15 अगस्त के बाद 3 महीनों में कोई 35-38% बढ़ी है। हमारी अफवाज को, हमारे अवाम को ये शिकस्त नहीं दे सकती। जो मैं इनके हालात देख रही हूँ, मुझे ये महीनों और हफ्तों की नहीं, चंद दिनों की बात नजर आ रही है। पिछले दिनों तो कह रहे थे, बस दिनों की बात है। इमरान खान कहीं नहीं जा रहा। बिलावल भुट्टो साहब ने मार्च का ऐलान किया है कि वो कराची से रवाना होंगे पंजाब की तरफ, और तहरीक इंसाफ ने भी ऐलान कर दिया है कि हम पंजाब से रवाना होंगे कराची की तरफ इंशाअल्लाह। 27 फरवरी को वो वहाँ से निकलेंगे, हम यहाँ से निकलेंगे, रास्ते में कहीं मुलाकात हो जाएगी। आपने कहा कि जो हाथ इमरान खान के सर पर है वो चाहते हैं कि इनके सर पर आ जाए। मुझे आज ये कहा गया है कि मैं इसकी तकरीर करूं, मैं नहीं कर रहा। इमरजेंसी और सदारती निजाम का शोर है, अभी तक ये कैबिनेट में डिस्कस नहीं हुआ। फार्मर की आमदन भी बढ़ी है, इस वजह से भी उसकी कुव्वत खरीद ज्यादा है, वो यूरिया ज्यादा ले रहा है, और दूसरा DAP की सब्स्टिट्यूशन भी हो रही है। थोड़ी सी खाद की कमी हुई, अल्लाह ने बारिश के अंबार लगाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शौकत पराचा और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू। वफाकी हुकूमत ने आज पूरे मुल्क के लिए सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया। सूबाई हुकूमतों को हदायत की गई है कि सिक्योरिटी बढ़ाने के इकदामात किए जाएं। क्या वाकई मुल्क में दोबारा दहशतगर्दी का इतना खतरा पैदा हो गया है, या फिर अनारकली के एक आइसोलेटेड इंसिडेंट्स ऑफ वायलेंस को लेकर हुकूमत एक सिक्योरिटी के बहाने के जरिए फिर डाइवर्ट कर रही है असल मसाइल से तवज्जो को। बिलावल भुट्टो जरदारी के 27 फरवरी के कराची इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के मुकाबले में PTI अब 27 फरवरी को घोटगी से इस कराची तक लॉन्ग मार्च करना चाह रही है। वफाकी वुज़रा बड़े फख्र से कह रहे हैं कि वो इधर आएंगे, हम उधर जाएंगे। अगर सूरत हाल इतनी ही खराब है सिक्योरिटी की, तो फिर हुकूमत खुद सिक्योरिटी सूरत हाल क्यों पैदा कर रही है? क्योंकि जब पॉलिटिकली चार्ज दो मुख्तलिफ नुक्ताए नजर के जलूस आ रहे होंगे, फिर वो कहीं मुलाकात नहीं करेंगे, बल्कि टकराव होगा, फसाद होगा, दंगा होगा। मुल्क में सदारती निजाम या इमरजेंसी लगाने की बहस तो चल रही थी। आज शेख रशीद अहमद ने बाकायदा कंफर्म कर दिया कि जी इसका शोर तो है, लेकिन साथ कह दिया कि अभी काबीना में इस पर कोई मशवरा नहीं किया गया। हम इन हवालों से आज तज्जिया लेंगे और नामवर तज्जियाकार आज हमारे रूबरू हैं। हमें ज्वाइन किया है जनाब मजहर अब्बास साहब ने, तज्जिया निगार हैं, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। हमें ज्वाइन किया है जनाब हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने, तज्जियाकार हैं, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। नादरीन, हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर चुके हैं जनाब मोहम्मद मालिक साहब, एंकर पर्सन हैं, राइटर हैं, बहुत शुक्रिया मालिक साहब आपने वक्त दिया। और डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब फोन पर ही हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, एंकर पर्सन हैं, आप लिखते भी हैं। मैं प्रोग्राम का आगाज मदर अब्बास साहब आपसे कर रहा हूं कि जब शेख रशीद ये कहें कि सदारती निजाम या इमरजेंसी की अभी तक काबीना में कोई डिस्कशन नहीं हुई, तो ये फिर ज्यादा मीनिंगफुल नहीं बन जाती बात कि अभी तक कोई ऐसा मशवरा नहीं किया गया? शुक्रिया पराचा साहब। पहली चीज तो ये कि क्यों डिस्कस करे काबीना, मतलब वो ऐसी क्या आफत आई है कि आप सदारती निजाम को डिस्कस करें? यानी अगर पार्लिमानी कमेटी या PTI की गवर्नमेंट ये चीज डिस्कस करनी शुरू करे तो जाहिर है इसका फिर कॉन्टेक्ट बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि खुद वजीर आजम इमरान खान, हाँ उनके कुछ वज़रा के जरूर इधर उधर बयानात आते रहते हैं, वो सदारती इनफरादी तौर पे सदारती निज़ाम की हिमायत भी करते हैं। इमरान खान भी माजी में सदारती निज़ाम की हिमायत करते रहे हैं, यानी उनका एक अपना व्यू था। लेकिन मेरा ख्याल है कि काबीना के लेवल पे तो कभी भी मुझे अजीब लगा वजीर दाखिला का कि इस मसले को काबीना क्यों डिस्कस करेगी? पार्टी तो डिस्कस कर सकती है, काबीना क्यों डिस्कस करेगी? पहली चीज ये। दूसरी चीज सिक्योरिटी अलर्ट, ये बिल्कुल आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं था लाहौर का, ये लिंक था पिछले चंद हफ्तों में होने वाले वाकयात से, खासतौर पे इस्लामाबाद का वाकया जो हुआ, उससे पहले खैबर पख्तूनख्वा में इस तरह के वाकयात हुए हैं, बलूचिस्तान में होते रहे हैं। मैं मदर अब्बास साहब सिक्योरिटी वाले एलिमेंट पे मैं आता हूं, मेरा पूरा सेगमेंट है, लेकिन ये जो फिर बहस आप कहते हैं क्यों शुरू हुई है, आपके ख्याल में क्यों शुरू हुई है? फिर देखिए, हमारे यहाँ इस वक्त जाहिर है सोशल मीडिया एक लूज कैनन है, अनएडिटेड मीडिया है जिसकी जो चल रही है, और मेरे ख्याल में कोई इसमें अगर कुछ लोग ये समझते हैं, कुछ लोगों का ख्याल है
کہ اس طرح کا سسٹم ہونا چاہیے. تو ڈیبیٹ میں تو کبھی بھی کوئی حرج نہیں ہوتا، پرووائڈڈ کہ ڈیبیٹ کوئی میننگ فل ہو، پرووائڈڈ کہ پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت اس کے حق میں بول رہی ہو. اس کا مطلب یہ کہ دبے الفاظ میں کچھ دیگر لوگ ہیں، کوئی گروپس ہیں، وہ کھل کر سامنے آ جائیں. اچھی بات ہے کہ ایک اشتہار بھی چلا تھا، آئیں پبلک ڈیمانسٹریشن بھی کریں، لائیں بڑی تعداد میں لوگوں کو لائیں جو صدارتی نظام کے حق میں بات کرتے ہیں. ان میں اتنی ضرورت ہونی چاہیے اور ہونی بھی چاہیے کہ آئیں، وہ 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ کا وہ کریں اور ڈیمانڈ کریں صدارتی نظام. تو اس میں تو کوئی میرے لحاظ سے کوئی حرج نہیں ہے اگر آپ اس ڈیبیٹ کو. لیکن یہ کہ اگر پاکستان کی کوئی بھی سیاسی جماعت اس کے حق میں بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کوئی بھی سیاسی جماعت اس پر بات نہیں کر رہی، تو پھر یہی ہو سکتا ہے کہ اگلے پارلیمانی الیکشنز جو ہوں، جنرل الیکشنز ہوں یا بلدیاتی الیکشنز ہوں، اس میں پارلیمانی اور عام انتخابات میں لوگوں سے اپیل کریں کہ جی آپ ووٹ نہ دیں پارلیمانی نظام میں، آپ صدارتی، اور یہ ایک طرح کا ریفرینڈم ہو جائے گا، انڈائریکٹ ریفرینڈم. تو یہ ایک جمہوری طریقے ہیں، تو مجھے ڈیبیٹ میں کوئی حرج نہیں ہے. کوئی حرج نہیں ہے، ادھر رکیے گا، کوئی حرج نہیں ہے. مالک صاحب، آپ کے خیال میں یہ بحث کیوں چل نکلی ہے، کہاں سے چل نکلی ہے؟ کیا یہ بھی ایک حربہ ہے اصل مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے؟ میں راجہ صاحب اسی بات کو زیادہ سیریسلی لیتا ہوں. دیکھیے، جب یہ بحث چلی، یہ ان دنوں کچھ دن پہلے جب بہت زیادہ مومنٹم بنا ہوا تھا، مہنگائی کا بہت ایشو تھا، ہر طرف ٹیلی ویژن چینلز، اخبارات، ہر جگہ اپوزیشن کی بات شروع ہو گئی کہ جی وہ تحریکیں ہو رہی ہیں. پھر اس طرح کے نظر آنے شروع ہوئے اشارے کہ شاید پیپلز پارٹی دوبارہ پی ڈی ایم کے ساتھ جڑ جائے، پھر ایک وہ چیز بنے. پھر ساتھ ہی بات چل رہی تھی جی ایک پیج کی کیا صورتحال ہے، کیا نہیں ہے اس وقت، اور مومنٹم بن گیا. اور واقعی ایک انسرٹنٹی آ گئی. ان کے خود وزراء وغیرہ بھی پرائیویٹ نجی محفلوں میں سینئر لوگ بات کرنا شروع ہو گئے، یار یہ 3 مہینے بڑے خطرناک ہیں. وزیر اعظم نے بھی کہا بڑے خطرناک، خود وزیر اعظم نے کہا کہ اگلے 3 مہینے بہت اہم ہیں. تو سڈنلی یہ ایک ڈیبیٹ شروع ہوتی ہے اور تمام جو توپوں کا رخ ہو گیا وہ اس ایشو کی طرف چلا گیا. آپ کسی بھی چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا بینیفیشری کون ہے. اس تمام بحث کا بینیفیشری صرف گورنمنٹ تھی، جو اس وقت بہت زیادہ پریشر میں آئی ہوئی تھی. اور جس نے بھی آئیڈیا دیا ہے، اور جس کو بھی دیا، بڑا زبردست آئیڈیا دیا، کمال آئیڈیا دیا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ وہ کہتے ہیں نا دودھ کا چلا چھاچ بھی پھونک کے پیتا ہے. تو پاکستان میں جو پریزیڈینشل رولز تھے، ان کا ایکسپیرینس بڑا خطرناک رہا ہے، بڑا ان پلیزنٹ رہا ہے، اور سب کو پتا تھا کہ اس پہ ایک دم کان بھی کھڑے ہوں گے، ریئیکشن بڑے اسٹرانگ ہوں گے. تو یہ ایک آپ نے ایک نیا ڈیبیٹ شروع کر دیا اور ٹوٹل ڈائیورٹ اٹینشن ہوگی مہنگائی سے، دوسری چیزوں سے. سو آئی تھنک دس واز اے بریلینٹ ٹیکٹیکل موو، اور یہ چیز اس طرح ہی اب ختم بھی ہو جائے گی. آپ دیکھیے گا کوئی اس میں سیریسنس نہیں آئے گی، کوئی آگے نہیں چلے گی. میں بالکل مذہب سے ایگری کرتا ہوں، اس میں نہ کسی کابینہ میں بیٹھنا ہے، نہ بیٹھنے کی ضرورت ہے، نہ کوئی جواز ہے، اور نہ ہی اس میں کوئی جان ہے. آئی تھنک اس نے اپنا پرپز سرو کر دیا، اور اب یہ ہفتہ 4-10 دن چلے گی، اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا کہ ایشو آئے. میرے اندازے میں مائٹ بی رانگ، لیکن میری اسسمنٹ یہ ہے کہ یہ ہفتہ 2 ہفتے کے اندر یہ ایشو ول ڈائی اور آرام سے اپنی موت مر جائے گا. ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت واقعی سیریس ہے؟ حکومت ایک طرف کہا جاتا ہے کہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی، وہ توجہ ہٹاتے ہیں، لیکن حکومت کہتی ہے ہم نے اکانومی پہ یہ کر لیا، ہم نے لوگوں کے لیے یہ کارنامہ انجام دے دیا. تو سیریسلی یہ سمجھتے ہیں یا پھر کوئی ڈسکنیکٹ ہے عوام اور حکومت کے درمیان؟ دیکھیے، امید ہے کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہوگی. جی جی پلیز. یہ جو پریزیڈنشل سسٹم ہونا چاہیے، یہ چہمگوئیاں بات چیت تو یہاں گزشتہ کئی برسوں سے ہوتی رہی ہے. جیسے کہ فہد حسین صاحب جو بڑے پرومننٹ کالمسٹ ہیں، ریزیڈنٹ ایڈیٹر ہیں ڈان کے، انہوں نے استخلاف چیز لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بحث اتنی ہی بے سود و فضول ہے اس دفعہ کی جتنی اس سے پہلے والی تھی، اس سے پہلے والی تھی. تو بحث تو یہاں پر بہت دفعہ ہوئی ہے. ابھی یہی سمجھ نہیں آیا ٹھیک طرح سے کہ یہ آ کہاں سے رہا ہے، بیکاز اشتہار تو باقاعدہ پراپر ٹیلی ویژن چینلز پہ بھی چل رہے ہیں، اس سے سوشل میڈیا پہ نہیں ہے. لیکن یہ کلیئر نہیں ہے، ایک ویب سائٹ سی ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، یعنی کسی حکومت سیاسی جماعت نے کل یہ کہا نہیں ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں ہمارا پروپوزل ہے. دنیا کی بہت سی جگہوں پہ سسٹمز پریزیڈینشل ہوئے ہیں. ترکی میں پرائم منسٹر تھے پہلے اردوغان، پھر وہ بعد میں پریزیڈینشل ہو گئے. وہ چاہتے تھے
اس کو प्रेसिडेंशियल करना उन्होंने। डॉक्टर साहब हमारे यहाँ भी 3-4 बार प्रेसिडेंशियल सिस्टम रहा है, पावर एक ही यूनिटी ऑफ पावर रही है पाकिस्तान में। हम तुर्की की एग्जांपल क्यों दें, अपनी एग्जांपल्स भी सामने हैं और जो कॉन्सिक्वेंसेस हुए वो भी सामने है। हमारे यहाँ जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम रहे हैं, बाय कू डेटा कब्जा कर लिया किसी ने, इसको प्रेसिडेंशियल कन्वर्ट कर लिया सेंट्रलाइज, वो उसमें कोई यानी वो प्रेसिडेंट तो थे वो, लेकिन उस तरह से प्रेसिडेंशियल सिस्टम नहीं था जैसे कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम को कानूनी लीगली कॉन्स्टिट्यूशनली तौर पर होना चाहिए, जैसे अमेरिका में है, शायद फिलीपीन में है, फ्रांस में है, टर्की के अंदर उन्होंने सिस्टम को कन्वर्ट किया। बिकॉज प्रेसिडेंशियल सिस्टम का तो फिर मतलब ये है कि डायरेक्टली इलेक्टेड गवर्नर ही होंगे। ये तो नहीं हो सकता कि सेंटर के अंदर एक पॉपुलर आदमी प्रेसिडेंट हो, जितने भी सूबे होंगे, खा वो 4 हो, 5 हो या 40 हो, वहां पे डायरेक्टली इलेक्टेड गवर्नर होंगे। जैसे कि अमेरिका में है, वहां 50 पे आते हैं डायरेक्टली इलेक्टेड गवर्नर है, तो उनकी लेजिस्लेचर का ढांचा भी डिफरेंट है। तो मुझे लग रहा है कि मालिक साहब जो बात कह रहे हैं कुछ इसमें खासा वजन है कि ये डाइवर्जन के तौर पर किसी ने इसको छोड़ दिया है बाकी इश्यूज से तवज्जो हटाने के लिए। बिकॉज अगर हमें प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए और उस पर बहस होनी चाहिए, उसके कुछ एडवांटेजेस भी हैं, उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। ऐसे मुल्क में जहां तहरीकें चलती हैं, ऑटोनॉमी की सब कुछ वहां मसले भी हैं, लेकिन फायदा भी ये है कि आपको पॉपुलरली इलेक्टेड लोग मिलेंगे। हमारा जो प्रेजेंट निजाम है इसमें हमारे जो लीडर्स रूल करते हैं वो यूजली ऑल सारे जो 4 सूबे 5 सूबे हैं कि आपकी जो सबऑर्डिनेट जुरिस्डिक्शंस हैं उनमें वो पॉपुलर नहीं है। अब हमारे जितने भी लीडर हैं वो, अब जैसे पंजाब का बहुत बड़ा मसला है कि जो पंजाब में पॉपुलर है उसको सिंध में पॉपुलैरिटी नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में पॉपुलैरिटी नहीं है, बलूचिस्तान में पॉपुलैरिटी नहीं है, आजाद कश्मीर में पॉपुलैरिटी नहीं है। तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम का तरीका भी होगा कि ज़ाहिर है पहले राउंड, फिर उसके राउंड भी एक नहीं होगा। अगर वो सिस्टम होगा उसके 2 या 3 राउंड होंगे, बिकॉज आपको इंश्योर करना होगा कि हर फेडरेटिंग यूनिट से 10-15% पॉपुलर वोट उस शख्सियत के पास, उस लीडर के पास हो। तो जो बहस छेड़ी जाती है वो उसको कुछ सीरियसली ले नहीं रहा। तो मालिक साहब की बात में वजन है। कोई सीरियस नहीं ले रहा। डॉक्टर साहब बड़ी जबरदस्त आपने बात की कि कोई सीरियस नहीं ले रहा। बहरहाल पार्लियामान में भी तहरीक आ गई और चैनल्स पे भी बात हो रही है। नियाजी साहब मैं आपकी तरफ आता हूं। सदारती निजाम या इमरजेंसी के हवाले से मुल्क में बहस चल रही है। दोस्तों का ये ख्याल है कि ये तवज्जो हटाने के मुतरादिफ है। अगर वाकई हुकूमत तवज्जो हटाने में कामयाब हो रही है तो फिर ये अपोजिशन की नाकामी और हुकूमत की तो कामयाबी है। इसलिए तो वुज़रा कहते हैं कि ये अपोजिशन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पता नहीं, अगर आप घर को आग लगा दें और कह दें कि घर के अंदर जो मियां बीवी लड़ रहे हैं उससे तवज्जो हट जाए तो बहुत अच्छी हिकमत अमली है। क्या पाकिस्तान को, आप मुझे ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जा रहा है या उसके निजाम को या उसको सियासी तौर पे गैर मुस्तकम किया जा रहा है तवज्जो हटाने के लिए? बिल्कुल मैं ऐसे मुतफिक हूं कि ये तहरीक इंसाफ की बड़ी नपी तुली पॉलिसी है। उसकी कई दफा उनको फायदा भी हुआ है कि वो एक तो टीवी टाइम ऑक्यूपाई करते हैं इररेलेवेंट बातें करके, किसी किस्म की जो इश्यूज हैं उनको दरमियान में ला के कोई ना कोई गलत ऐसा, जब भी कोई ना कोई इधर मसला उनके यहाँ पैदा हुआ है या उनकी नाअहली का या उनके किसी ब्लंडर का या उनकी किसी करप्शन का, तो साथ ही कोई नया शोशा छोड़ते हैं। कई दफा काम आ जाता है। लेकिन इस मामले में और भी कई मामला हैं जिन पे गिरफ्त की जा सकती है। लेकिन ऐसे मामले में कि आप एक ऐसे निजाम के ऊपर बात कर रहे हैं, आपको पता ही नहीं है कि ये इसके क्या डायनेमिक्स हैं। मुझे ब्रेक लेनी है, मैं ब्रेक के बाद नादरीन वापस आता हूं। मसाइल के हवाले से, हुकूमत की पॉलिसियों के हवाले से मैं बात करूंगा। चारों मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। मोहम्मद मालिक साहब, मसाइल तो हल नहीं हुए मुल्क के, अवाम के मसाइल महंगाई की वजह से, और कहते भी हैं कि महंगाई हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। लेकिन फिर हुकूमत कहती है, आज भी शेख रशीद अहमद कह गए और बार बार कहते हैं कि ये लोग हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो वाकई फिर वो जो बयान उन्होंने दिया और वापस लेने से भी इनकार कर दिया कि हाथ जो है वो इमरान खान के सर है और वो हाथ दूसरों के सर पे तो नहीं आ सकता, उनके गले तक जरूर जाएगा। यही वजह है। देखिए, ऐसा काफी हद तक शेख साहब की बात ठीक है। पहले मुझे बताएं कि इनके अपने जो तफरकात हैं वो खत्म नहीं हुए ऑपोजिशन के। एक रैली निकल रही है फरवरी के अंदर, उससे पहले उन्होंने छोटी रैली, किसान रैली, ट्रैक्टर रैली और पता नहीं कौन सी उन्होंने रैलीज निकाल रही है पीपल्स पार्टी। दूसरी तरफ मौलाना साहब लेड निकलेगी 23 मार्च को।
जो रमजान से सिर्फ 7 दिन पहले हो, 1 या 2 अप्रैल को इंशाल्लाह रमजान शुरू हो जाएगा। मुझे अब एक बात बताइए, सबको पता है कि महंगाई है, सबको पता लोग बड़े परेशान हैं, मिडिल क्लास की बहुत तबाही हुई है, बड़े बिजनेस अच्छे गए हैं, लेकिन बड़े बिजनेसेस का ट्रिकल डाउन इफेक्ट आम आदमी पे नहीं आया। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस का बुरा हाल है, एक्सपोर्टर्स अच्छे जा रहे हैं, लेकिन अगेन आम आदमी देखता है कि नौकरियां बढ़ी है, नहीं बढ़ी, सतह गुर्बत से ज्यादा लोग नीचे गए हैं। ये तो है जमीनी हकायक। लेकिन जो प्रेशर था, आप मुझे बताएं, अगर इन्होंने 23 मार्च को, मैं कहता हूँ 5 लाख बंदा भी इकट्ठा कर लेते हैं, 10 लाख का शो भी कर लेते हैं, और 2 दिन बाद लोगों ने वापस अपने घर चले जाना है रमजान के लिए, तो 1 दिन 2 दिन चैनल्स पे तो बहुत उस पर ले दे होगी, बहुत वैसे चलेगी। गवर्नमेंट पे क्या प्रेशर है? इनकी कोई चीज इनकी भी समझ नहीं आ रही कि प्रेशर कैसे एक्सर्ट कर रहे हैं। मैं आपको बड़ी फ्रैंकली बताऊं, इनके एक बहुत सीनियर रहनुमा है, बहुत सीनियर रहनुमा है, उन्होंने एक खाने पे बैठे हुए बात करते हुए कहा कि जी हमारा ख्याल है, असल इनकी सारी उम्मीदें देखें किस बात पे हैं, कि जी हमारा ख्याल है फौज अगला आर्मी चीफ नहीं इमरान खान से अपॉइंट करने देगी। अगर अपोजिशन की सारी सियासत इस बात पे है, इस उम्मीद पे कायम है कि उनके ख्याल में फौज का जो इदारा है वो ही फैसला करेगा और उसका इमरान खान से क्लैश हो जाएगा, तो फिर ऐसी अपोजिशन से वाकई गवर्नमेंट नहीं गिरती। ये पहले अपोजिशन अपने आप को तो गिरने से बचाए। इनकी जितनी पॉलिसीज आ रही हैं PMLN की, दूसरों की, वो अपने केसेस पे फोकस्ड है, हमारा केस खत्म हो जाए, हमारा ये खत्म हो जाए, सब ठीक है। इसलिए सबसे बड़ा खतरा गवर्नमेंट को अपनी इनकॉम्पिटेंस से है। मैं जेन्युइनली इस ऑपोजिशन से कोई बड़ा खतरा उनको नजर नहीं आता मुझे। न्याय साहब, ये पर्सपेक्टिव है, लेकिन अब जो नई डेवलपमेंट हुई, आसिफ अली जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब के दरमियान राब्ता हुआ और 25 तारीख को PDM का इजलास भी है। क्या अपोजिशन इकट्ठी हो पाएगी, अपना प्रेशर डाल सकेगी, अपना वजन बढ़ा पाएगी? देखिए जी, अपोजिशन तो मुख्तलिफ अतवार के अंदर मुतहदा भी रही है और अपने तौर पे एक्टिव भी रही है। हर दौर के अंदर काजी हुसैन अहमद साहब के अपने धरने होते थे और बाकी अपोजिशन पार्टीज के नवाज शरीफ साहब अपनी मार्च कर रहे होते थे बेनजीर साहब के खिलाफ, या बेनजीर साहबा अपनी मार्च कर रहे होती थी नवाज शरीफ साहब के खिलाफ। वो इसका मतलब ये तो इसका में नहीं है कि अपोजिशन को मुतहदा हो, कोई इसके लिए आस्किंग है। फिर KP का इलेक्शन जो है या मुख्तलिफ जगहों पे जो ज़िमनी इलेक्शन हुए, तो उन्होंने क्या बताया है, उसमें सारी जमातों ने इलेक्शन लड़े हैं, उसका कोई PTI को अगर फायदा पहुंचा है तो बता दें। यानी कि PTI जो है अपोजिशन हो सकता है कि उसके ज़हन के अंदर जो नक्शा हो, अंदर देखिए, अब कोई बंदा अंदर जो प्लानिंग कर रहा होता है, सियासत के अंदर एक प्लानिंग होती है जो अभी आपने एक्सिक्यूट नहीं करनी होती, फर्ज किया तो वो उसको कभी आप सामने नहीं लाते, और फर्ज में उनका फायदा इसी में हो कि ये गवर्नमेंट 5 साल पूरे करे। हो सकता है वो ये समझते हो कि इस गवर्नमेंट का रहना जो है, इसको लाने वालों के लिए इससे बड़ी कुछ सजा ही नहीं है। बिल्कुल सही है। देखो, अगर पाकिस्तान के मुहाफिज जो है वो पाकिस्तान खतरे में जाता है, पाकिस्तान के सिक्योरिटी प्रॉब्लम होते हैं, पाकिस्तान की इस तरह की अदम इस्तेकाम से जो पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई हुई है और उसकी वजह से जो गवर्नेंस फेलियर हुआ है पाकिस्तान के अंदर, यह एक पूरा मुआशरती बहरान है। आप इक्तिसादी को तो एक तरफ छोड़ें, बिल्कुल एक ऐसा अजीबोगरीब पाकिस्तान क्योस का शिकार है। अब आज बड़ा ढंडोरा पीटा जा रहा है कि हम तरक्की कर रहे हैं, जैसे मालिक साहब ने कहा, बिल्कुल सही कहा है कि चलो ये हैं कि जी आपके जो बड़े बिजनेसेस हैं वो तरक्की कर रहे हैं, और मैं कहता हूँ उससे पाकिस्तान को फायदा हुआ। अगर ये आपका बेंचमार्क है तो फिर नवाज शरीफ साहब के दौर में क्या तकलीफ हुई है कि 5.8 या 6.0 पे व्हाटएवर प्लस माइनस तरक्की कर रहे थे, तो उसको क्यों हटाया है? देखिए, पाकिस्तान के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, जो मजाक हो रहा है, जो कहीं बड़ा है, जहां पे मेरे जो 2 दानिश्वर दोस्त हैं या आप हैं या मैं, हम सारे बैठ के डिस्कस कर रहे हैं, पाकिस्तान को वहां पहुंचा दिए। मुझे मैं कितनी दफा कह चुके, मुझे नवंबर 1971 का पाकिस्तान का महीना याद आ रहा है, मैं उससे मुवाज़त कर रहा हूं, ये जनवरी फरवरी मार्च की, उससे तो अपोजिशन को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये रहते हैं। तो ये मेरे तो ख्याल है इस हुकूमत के लिए आजमाइश है। इमरान खान साहब की हुकूमत को या बुरदार साहब की हुकूमत को अगर आपने तकलीफ देनी है, जिच पहुंचानी है, तो मैं भी अल्लाह मियां से यही गड़गड़ा के दुआ मांगता हूं, अल्लाह मियां इनको दवाम दे, 5 साल नहीं और भी 5 साल दे, क्योंकि ये तो कह रहे हैं अगले 5 साल में हम आप तो और सेंस में, आप तो न्याय साहब और सेंस में अगले 5 साल की दुआ कर रहे हैं, वो सीरियसली चाहते हैं। मैं तो मुझे पता है, क्योंकि ये सजा है लाने वालों को, ये सजा है और ये मिलनी चाहिए, हम नहीं पकड़ सकते।
عوام جو ہے وہ بیچاری نہتی ہے ضرور ہے اور اپنا بندوبست کر سکتی ہے، لیکن یہ ان کو سزا ایسے ملے گی تو پھر شاید پاکستان اچھا چلے ادھر رکھیے گا، سارے نظام آزما لیے، آئین نہیں آزمانا ہم نے آئین نہیں آزمانا، تو شاید آئین ہی آزما لیں پہلی دفعہ پاکستان میں. چلیں ادھر رکیے گا. ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب، اپوزیشن اکٹھی تھی، چلیں بائی الیکشن جیت لیے، نیاز صاحب درست فرما رہے ہیں، لیکن حکومت کو ڈسمنٹل نہیں کر سکے، حکومت کو گرا نہیں سکے، پھر علیحدہ ہو گئے. اب اگر فرض کیا اکٹھے بھی ہو جائیں، کل کو لانگ مارچ فرض کیا اکٹھا ہو جائے تو کیا فرق پڑے گا؟ مالک صاحب کا سوال تو درست ہے، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ 5 لاکھ میں کہتا ہوں 15 لاکھ لے آئیں، کیا یہ وہی کریں گے کہ گندی شلواریں پھر پارلیمنٹ میں یا سپریم کورٹ کے لان میں سکھائیں گے؟ اس سے حکومتیں تو نہیں جاتی، ہم نے دیکھ لیا 2014 کا. مالک صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس میں تھوڑا سا میں ایڈ کر دوں کہ اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں ان میں آپس میں کوئی اتحاد یا کوئی کنسنسس یا کوئی اجماع اس لیے بھی نہیں ہو پا رہا کہ وہ اپنے اپنے طور پر تمام سیاسی جماعتوں میں لوگ سمجھدار ہیں، پی ایم ایل ہو یا پی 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 ہو، جو 2 مین جماعتیں ہیں. مولانا فضل الرحمان زیادہ ڈیسپریٹ تھے، پہلے ان کو لوکل گورنمنٹس میں کچھ بہتر پرفارمنس مل گئی ہے، لیکن دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کا اور ان کے اندر جو ایک فرسٹ ایئر لیڈرشپ ہے، سیکنڈ ایئر لیڈرشپ ہے. پی ایم ایل میں ظاہر ہے کچھ لیڈرشپ کے بھی مسئلے ہیں کہ کون لیڈ کرے گا جب تبدیلی آتی ہے، جب حکومت گرا دی جائے. لیکن ایک سب سے بڑا مسئلہ ان تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ہے کہ انہیں یہ احساس ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے اس کے مسائل پی ٹی آئی کی حکومت کے بنائے ہوئے نہیں ہیں. وہ کہیں کچھ بھی ٹیلی ویژن چینل پہ آ کے عوام کو خوش کرنے کے لیے، اس تعلق رکھنے کے لیے انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کی معیشت کے اور جو مسائل ہیں وہ بڑے اسٹرکچرل قسم کے ہیں اور ان کو اسٹرکچرل ریفارم کی ضرورت ہے. اور جو بھی اسٹرکچرل ریفارم کرے گا اسے عوام کی ناراضگی کا اور گالی کا سامنا کرنا پڑے گا، میڈیا کی گالی کا. میڈیا بھی معیشت کو صرف ڈسکرپٹیو لیول پہ دکھاتا ہے، اس کو صرف ڈسکرائب کر دیتا ہے کہ چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، ٹیکسز بہت مہنگے ہو گئے ہیں، بجلی پیٹرول وغیرہ. وہ یہ اس کی تہہ میں جانے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ عوام بھی ناخواندہ ہے، زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 3.5 سال گزرنے کے باوجود ہمیں کیا نظر آیا؟ مثلا حماد اظہر صاحب کہتے ہیں کہ جی ہر سال 9% گیس کم ہو رہی ہے. بھائی اس کو فل اپ کس نے کرنا ہے؟ اس کی الٹرنیٹ پالیسی تو حکومت نے کرنی ہے. وہ کہتے ہیں کھاد اس لیے شارٹ، پورے کسان ذلیل ہو گئے، پورے ملک میں کسان پریشان ہے. وہ کہتے ہیں کسانوں کے پاس پیسہ زیادہ آیا ہے تو اس لیے وہ زیادہ کھاد خرید رہے ہیں. اور شکر ہے آج شیخ رشید نے کہہ دیا کہ اتنی بارشیں ہوئی ہیں کہ اب کھاد کی جو کمی ہے وہ ایڈورس اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا. تو ادراک اگر مسائل کا نہیں ہوگا، ڈائیورٹ کریں گے یا وہ کہیں گے کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں، تو پھر یہ ریفارمز کیسے ہوں گے؟ یہ تو آپ وہی چیز کر رہے ہیں کہ معیشت کے پرابلمس کو ڈسکرائب کر رہے ہیں ڈسکرپٹیو سینس میں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپوزیشن کو احساس ہے کہ اس بگڑی ہوئی معیشت کا ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے. وہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ شاید سپلائی چین گلوبل یا ریجنل امپروو ہو جائے. پاکستان کے حالات کی، حکومت کی جو مشکل قسم کی اکنامک پالیسیز ہیں، جو ریسٹرکٹیو پالیسیز ہیں، جو آئی ایم ایف کے ڈنڈے کے تحت ہو رہی ہیں، اس کے نتیجے میں کہیں اگر اکنامک امپروومنٹ نظر آئے گی تو پھر کوئی اور سیاسی جماعت اس حکومت کو لینے کی سیریس ہوگی. جو اس وقت پریزنٹ چیلنجز ہیں جب تک ان کا حل نہیں نکلتا، اب ایک حکومت ہے اس کو ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہ گندی ہو رہی ہے، اس کی پاپولیرٹی میں کمی آ رہی ہے، مسئلوں کا حل وہ نکالنے کی کوشش کر رہی ہے. ہو سکتا ہے 12 مہینے 18 مہینے میں اکنامک سچویشن امپروو ہو جائے. کچھ تو امپروو اس وقت ہوگی جب انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز اسٹیبلائز ہوں گی، گلوبل سپلائی چین جو ہیں وہ اپنے آپ کو ریپیئر کرے گی. میں ایک پبلشر ہوں، کاغذ بہت مہنگا ہو گیا کووڈ کی وجہ سے، انک بہت مہنگی ہوگی، پبلیکیشن کرنا بہت مہنگا ہو گیا. حکومت کے اس وقت آپ کے ٹیلی کام کی جو فون ہے، اب فون میں دیکھیے کیا ہے کہ دکاندار وغیرہ سب شور بچانے کو تو سب ٹھیک ہے، ٹیکس کوئی نہیں دے رہا. اگر آپ ابھی فون لینا چاہتے ہیں لیجیٹیمیٹ طریقے سے اور اس کے اوپر سیلز ٹیکس آپ پے کرنا چاہتے ہیں ایک کمپنی کی حیثیت سے، وہ سیلز ٹیکس بھی آپ کو پے کر رہے ہیں. اس کے بعد اس کے اوپر جو 5% 4.5% ود ہولڈنگ ٹیکس ہے وہ بھی دکاندار جو ہے آپ کا ٹریڈر پے نہیں کر رہا. وہ ٹریڈر کہتا ہے یہ آپ کی حکومت کا مسئلہ ہے، اگر آپ نے ٹیکس پے کرنا ہے خود پے کریں، مجھے اس کی سلپ دے دیں. تو وہ ٹیکس نہیں پے کرنا چاہ رہا. تو ٹی وی میں جو بہت سی باتیں ہوتی ہیں ان کا پاکستان کی گراؤنڈ ریئلٹی حقیقتوں سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے، بیکاز ہم ایکسپرٹس وغیرہ کو نہیں بلاتے، ہم جنرلی پالیٹیشینس کو بلاتے ہیں. پالیٹیشینس اپنے کندھے کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں، لوکنگ اوور دی شولڈرز، بیکاز ظاہر ہے وہ ایک حد سے زیادہ بول ہی نہیں سکتے. تو ہمارا جو ہمیں بیسکلی یہ ٹی وی ڈسکشن فارمیٹ کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم پالیٹیشینس کو بلانا کم کریں گے، اگر ہم میڈیا ہی کے لوگوں کے درمیان ڈسکس کریں گے، جیسے وہ جو 1+4 یا 1+3 ٹی وی پروگرام ہے جہاں میڈیا ہی کے لوگ ہوتے ہیں، تو وہاں ہم زیادہ آنےسٹ بات کر سکتے ہیں. پالیٹیشینز آنےسٹ بات نہیں کر سکتے، ان کے لیے ممکن نہیں ہے سچ بولنا.
تو وہ عوام کو بھی ایک نیریٹو بھی سارا جعلی بنا دیا گیا ہے جس میں حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان کی اکانومی کو شدید اسٹرکچرل مسائل ہیں پچھلے 20-25 برس میں. اس میں جو ریفارم کرنی تھی، اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کو بیچنا تھا، لوگوں کی اسکل سیٹس میں اضافہ کرنا تھا، بی اے اور ماسٹرز کے بجائے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام لانچ کر رہے تھے. ماسٹرز ڈگری پاکستان کی بالکل بیکار ہے. ہم تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے. ہم تو جو ریفارمز اگر واقعی ریفارمز ہو نا، میڈیا پرابلم ہے. ابھی آپ پروگرام کر دیں گے ہائر ایجوکیشن کمیشن کا پی ایچ ڈی ہونے چاہیے. پاکستان کے پی ایچ ڈی سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہے بیکاز آپ کی بیس لائن ایجوکیشن اتنی کمزور ہے کہ اگر آپ لوگوں کو پی ایچ ڈی دے دیں گے، ان کو اسکالرشپ دیں گے. ڈاکٹر صاحب یہ پھر یہ کمپیریزن بھی کیا جاتا ہے نا کہ جی فلاں ملک میں اتنے 1000 پی ایچ ڈی ہیں، پاکستان میں نہیں ہے. ادھر رکیے گا، میں مدر عباس صاحب کی رائے لے لوں. مدر عباس صاحب، بڑی سیریس سچویشن مجھے نظر آ رہی ہے. آپ کراچی میں بیٹھے ہیں، کراچی سے اسلام آباد مارچ آنا ہے 27 فروری کو. پھر علی حیدر زیدی صاحب نے کہا کہ ہم 27 فروری کو ہی گھوٹکی سے کراچی جائیں گے. اور آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے آج بھی گزشتہ روز بھی انڈورس کیا کہ جلوس ادھر سے آ رہے ہوں گے، جلوس ادھر سے آ رہے ہوں گے تو کہیں راستے میں ملاقات ہو جائے گی. مدر عباس صاحب، یہ ملاقات تو نہیں ہوگی، یہ تو فساد ہوگا، یہ دنگا ہوگا، یہ لڑائی ہوگی. یہ کیا صورتحال مرج ہوگی پھر؟ جی بالکل تصادم والی صورتحال ہوگی. اور کراچی میں آلریڈی ایک والیٹائل سچویشن ہے. بلدیاتی قانون کے حوالے سے جماعت اسلامی کا دھرنا چل رہا ہے. آج ایم کیو ایم نے بڑی سخت پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے صوبائی حکومت کو ڈاکوؤں اور پولیس کو سہولت کار قرار دیا ہے. وفاقی حکومت کو بھی انہوں نے، وزیر اعظم کو، کیونکہ ٹنڈوالہ یار میں ان کا ایک کارکن جو ہے وہ ہلاک ہوا ہے. تو ایک اوور آل اگر ہم سچویشن دیکھیں کہ جہاں ایک طرف سیکیورٹی سچویشن کے لیے پاکستان بھر میں الرٹ، اب یہ الرٹ جو جاری ہوتا ہے یہ بھی آج تک میری سمجھ میں نہیں آیا کیونکہ وہ الرٹ زمین پہ نظر نہیں آتا. مطلب میں آج پورے شہر گھوم کر آیا ہوں، مجھے کوئی الرٹ والی سچویشن نہیں نظر آئی. تو یہ جو ہماری الرٹ ہوتا ہے کہ جس طرح وہ ہوتا ہے نا کہ نوٹس لے لیا، جس طرح ہوتا ہے کہ جی ہسپتال میں ایمرجنسی ڈکلیئر ہو گئی، تو وہ نظر نہیں آتی چیزیں. تو بہرحال ایسی سچویشن میں آج ہی اگر وزیر خارجہ، یعنی باقی سب کو چھوڑیں، وزیر خارجہ یہ کہے کہ ہم مارچ کریں گے، ادھر سے بلاول بھٹو یہ کہیں، ادھر سے پی ڈی ایم یہ اعلان کرے، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ الٹیمیٹلی تصادم ہوگا. باقی جو معید بات کر رہے تھے یا ہمارے دوسرے دوست بات کر رہے تھے، دیکھیے جو ہم اور آپ ڈسکس کر رہے ہیں یہ سیاسی جماعتوں کی سوچ نہیں ہے. ہماری ویسی سیاست کافی گر گئی ہے، ہم کسی کو کیا گرائیں گے اور کسی کو کیا اٹھائیں گے. پرابلم یہ ہو رہی ہے یہاں کے اقتدار چاہیے. ایک فریق جو ہے وہ اقتدار میں آنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، دوسرا فریق اقتدار کو بچانے کے لیے لڑائی لڑ رہا ہے. تو بچانے اور آنے والی اس میں جو ہے عوام کی پرواہ ظاہر ہے کسی کو ایسا ہے نہیں، نظر نہیں آتی بظاہر. تو وہ کس طریقے سے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے جس طرح بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ 23 مارچ یا 27 مارچ کی تاریخ دی ہے جبکہ جو ہے رمضان بالکل سر پہ رہیں. این ممکن ہے اس کو کیونکہ ہمارے یہاں ریلیجیس کارڈز کھیلا جاتا ہے. تو مجھے تعجب نہیں ہوگا کہ اگر کہیں یہ اعلان، اگر دھرنے کا اعلان ہوتا ہے تو کہیں یہ اعلان نہ ہو جائے کہ جی رمضان بھی ہم ڈی چوک پر گزاریں گے. یہ جو سچویشن ہے یہ کوئی بہت اچھی سائن نہیں ہے، سگنل. اور مجھے کئی دوستوں کے باہر سے فون آئے کہ جی جو کچھ بزنس والے بھی لوگ ہیں کہ جی آپ بتائیں کیا سچویشن ہے، ہم اپنے پیسے وڈرا کر لیں، ہم پیسے بھیجنا چاہتے ہیں، نہ بھیجیں، کیا سچویشن ہے. تو ایک جب ایسا کیوس ہو اور اس میں گورنمنٹ بھی کود پڑے اور گورنمنٹ بھی یہ اعلان کر دے کہ جی ہم بھی مارچ کریں گے، تو ایک غیر یقینی صورتحال کو تو جنم دینا ہی ہے. جب سیاسی صورتحال میں سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معاشی استحکام کیسے آئے گا؟ ویل سیڈ. سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. جو دہشت گردی ہوئی اس کے بعد بار بار ہمیں کہا گیا کہ جی وہ افغان بارڈر پہ فینسنگ کر رہے ہیں، 20 کلومیٹر ابھی رہ گئی ہے، باقی کر دی ہے. گزشتہ روز آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی پشاور گئے تھے اور سیکیورٹی صورتحال کو اسیس کیا گیا. تو کیا ہماری سیکیورٹی اداروں کے پاس وہی تانے بانے پرانے تو نہیں مل رہے ان کو کہ افغانستان سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ میں ضرور یہ بات کرنا چاہتا ہوں لیکن ناظرین بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں.
न्याय साहब, दहशत गर्दी का वाकया हुआ इस्लामाबाद में, जो पुलिस वालों को टारगेट किया गया वो टीटीपी ने उसको क्लेम किया। लाहौर वाले वाकये के बाद तो बार बार हमें बताया गया कि जी फेंसिंग इतनी रह गई है, इतनी कर ली गई है। फिर गुज़श्ता रोज कोर हेडक्वार्टर पेशावर में भी इजलास हुआ, सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। तो क्या हम ये समझे इन बयानात से या ऐसे विजिट से कि फिर वो अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती हुई नजर आ रही है? देखें जी, पाकिस्तान के अंदर एक बाद अज खराबी बस्यार की कैफियत हमेशा रही है। चाहे ये दहशत गर्दी के वाकयात हो, चाहे पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी नागहानी हो जाए, कोई आसमानी आफत आ जाए। मरी का वाकया आपने देखा है कि आज मरी के अंदर वो इतने एहतियात का आलम है कि सिर्फ 500 गाड़ियां दाखिल होने दी गई हैं। तो ये वो कैफियत है कि बंदों ने, जिन्होंने मरी के अंदर जो जान अफरीकी स्पुर्द किया, या पूरे पाकिस्तान को जो जिस तरीके से उन्होंने एक डिप्रेशन में डाला है, ये वाकयात पाकिस्तान में भी दहशतगर्दी के शुरू हुए हैं। तो उस दिन लाहौर के डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर ने कहा कि हमें कोई अलर्ट नहीं था। उसी लम्हे टीवी पे हमारे वजीर दाखिला जो वफाकी हैं वो आए, शेख रशीद साहब, उन्होंने कहा जी कि अलर्ट था। इससे कतई नजर आप ये देखें कि जब कोई बड़ा वाकया आता है तो असल में जिस चीज के अंदर हमें दिलचस्पी नहीं है और हमारा ख्याल हम समझते हैं कि शायद उसको फायदा भी नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए कि उनको जो खराबी हो चुकी है वो एक नेशनल कॉन्सेंसस, मतलब एपीएस के ऊपर हुआ था तो वो ऐसी उस्ताद टूटी थी कि इमरान खान साहब को जो एक तकलीफ दे धरना था, जो खत्म ना होने को आना था, वो खत्म करना पड़ा। सारी जमातें मिल बैठी। इस दिन लाहौर में धमाका हुआ तो वजीर आजम साहब के वजीर आजम हाउस में उसी वक्त टीवी के ऊपर वो खबरें भी आ रही थी और साथ ये भी आ रहा था कि तर्जमानों का इजलास हो रहा है, जी जी, जिसके ऊपर कोई वहां से लंदन से वीडियो आई है और वजीर आजम साहब ने उनको हिदायत दिया है कि जी इसके ऊपर मरियम नवाज साहबा को या नवाज शरीफ साहबा को या सारे खानदान को आड़े हाथों लिया जाए, उसमें पल पड़े। तो शाम को वो भी उसी ताकत से वो मौजूद थे जिस ताकत से हम डिस्कस कर रहे थे मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर दहशतगर्दी का, वहां पे उस इशू को तरीके से लेके बैठ रहे थे। तो एक कौम जो है उसकी कैफियत इतनी मुंतशिरुल ज़हन हो चुकी हो, मुंतशिर मिजाज हो चुकी हो, आपस में डिवाइडेड तो जो है कि इस वक्त पाकिस्तान में मुझे लगता है कि जी एक तन्हाई का आलम है, सफारती तौर डिवीजन है पाकिस्तान के अंदर। आप फरमा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर तकसीम का आलम है। इधर रुकिएगा डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब, वो तकसीम तो अलग है, एक मुंतशिरुल ज़हन है, हमारे ज़हनों के अंदर एक अजीब व गरीब इंतशार है कौमी सतह पे, जिसने जो हमें बहुत इस वक्त पाकिस्तान को मजीद वो कहते हैं ना नुकसान पहुंचा रहा है। नुकसान होगा इंतशार से। इधर रुकिएगा न्याजी साहब, मैं डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब यही बात, क्योंकि इस्लामाबाद में जो पुलिस वालों को शहीद किया गया वो तो डेफिनेटली उन्होंने खुद भी क्लेम किया, इंतशार की वो बात कर रहे हैं। जब टीटीपी से मुज़ाकरात इसी गवर्नमेंट में हो रहे थे, अभी थोड़े दिन पहले अफगान तालिबान जब करवा रहे थे, तो मुल्क उस वक्त भी आधे से ज्यादा मुल्क कह रहा था कि आप इनसे क्यों मुज़ाकरात कर रहे हैं। सीज फायर हुआ, उन्होंने रीग्रुप किया, अब वो हमले कर रहे हैं। जी, मैंने बहुत सोर्सेज से बात की है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जो उनको एक रीग्रुप करने का मौका मिला वो उनको नहीं मिलना चाहिए था। उससे उनकी ताकत में और उनकी कैपेसिटीज में किसी हद तक इजाफा हुआ। जो सोर्सेज से मेरी बात हुई है वो ये भी समझते हैं कि जो हमला अनारकली लाहौर में हुआ, जिसको जो बलोच ग्रुप्स के नाम लिया जा रहा है, वो दरअसल उसके पीछे टीटीपी है। ये भी परेशानी है कि हमारे यहाँ ये समझा गया था कि अफगान तालिबान जो है वो बहुत सख्ती से डील करेंगे टीटीपी के रैंक एंड फाइल से, लेकिन वो शायद उनको वहां से बहुत ज्यादा एक्टिविटी का मौका तो नहीं दे रहे, लेकिन वो उन्होंने उनके साथ किसी किस्म की सख्ती जो है वो नहीं की। सिर्फ यही कहा कि हम इन पर जोर देंगे कि आपसे नेगोशिएशन करें, और फिर उन्होंने बड़ी सख्त शराइत रखी, चूंकि उनके आगे से हिंदुस्तान के साथ भी डंडे हैं। अभी खासी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। अब तो उन्होंने जो टर्म्स एंड कंडीशंस रखी उस पर ज़्यादा बातचीत जो है वो नहीं हो सकी। और वैसे भी आप सही कह रहे हैं, मेरा भी ये ख्याल है, मैं भी अवाम के उसी हिस्से में हूँ जिसका ख्याल है कि हमें टीटीपी के साथ, जैसे जनरल तारिक खान साहब ने लिखा था, हमें उनके साथ उनको कोई कंसेशन नहीं देनी चाहिए थी। दिस एक्चुअली ब्रिंग्स अस बैक टू अनदर प्रॉब्लम कि हमारी जो मैनेजमेंट और कोऑर्डिनेशन एबिलिटी है वो कितनी है। मरी के सामने से एक चीज बड़ी वाज़ेह होती है, जहां पे गाड़ियां डिजिटली कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में एंटर कर रही थी, यानी टोल से एंटर कर रही थी,
تو ہمیں پتا تھا کہ کتنی 100 یا کتنی 1000 گاڑیاں جو ہیں وہ ایک دن کے 1 گھنٹے میں یا 24 گھنٹے میں داخل ہو چکی ہیں. لیکن وہاں بھی ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو تھی, اور وہاں 3 گیرزن بھی تھے جو مدد کر سکتے تھے. کچھ گیرزنس کے اوپر بھی مجھے تھوڑی سی تکلیف یہ ہے کہ گیرزنس کو خود سے سامنے آنا چاہیے تھا, وہ بھی نہیں آئے, اور مری کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بھی آرمی گیرزن سے مدد جو ہے وہ وہاں پہ حاصل نہیں کر سکی. میں سمجھتا ہوں وہاں پر یہ چیز جو ایکسپوز ہوتی ہے کہ پاکستانی جو انتظامی اور سول ملٹری سارا ہی ڈھانچہ ہے, اس کی جو ایبلٹی ٹو مینج اور کوآرڈینیٹ ہے وہ نہیں ہے جس طرح سے یورپینس کی ہے یا امریکنس کی ہے. یہ ہمارا ایک ویکنس ہے. اب لاہور میں آپ دیکھ لیں, اگر الرٹ ہوتا, 2 الرٹ ہوتے, 4 الرٹ ہوتے, کیا فرق پڑ جانا تھا. جب ہماری وہیکولر ٹریفک, موٹر سائیکل ٹریفک, رجسٹریشن ایشو ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے. ہونا تو یہ چاہیے نا کہ آپ اس زمانے میں تو بڑا آسان ہو گیا ہے کہ ہر وہ گاڑی جو سڑک پہ چل رہی ہو ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہوں اس کی رجسٹریشن پلیٹ سے. اس سے پہلے ضروری ہے کہ اس کی رجسٹریشن پلیٹ ایکوریٹ ہو. اس سے ضروری ہے کہ ناظرہ کا ریکارڈ ہمارا بہت اچھا ہے, وہ کنیکٹڈ ہو پولیس کے پاس. تو جب تک اگر ہم نے نیگوشیشن بھی نہیں کرنی اور ہمارے پاس پولیٹیکل حل بھی نہیں ہے تو ہمارا مینیجیریل سولوشن جو ہے وہ بہت بہتر ہونا چاہیے. اچھا, اس میں ایک پازیٹو چیز یہ ہے کہ جو دھماکہ ہوا ہے یہ 1, 1.5, 2 کلو گرام ہی ان کے پاس تھا. اخبارات نے لکھا تو اس کے بارے میں بہت ہے, لیکن TTP اور یہ جو سارے گروپس ہیں ان کے پاس وہ والی آج صلاحیت نہیں ہے. Exactly. جو ہم نے اس سے پہلے ملٹری آپریشن کیے ہیں ارسوائل فاٹا میں, کراچی کے اندر, جو بلوچستان میں کیے ہیں, اس کے نتیجے میں آج ان گروپس نے سمبولک لیول پہ تو کیا ہے, اور وہ سمبولزم اس لیے بھی کر رہے ہیں, PSL کے حوالے سے سمبولزم کرنا چاہ رہے ہیں, وہ اپنی زندگی دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم الائیو ہیں. انڈینز یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ہرٹ کر سکتے ہیں. ایک وقت پہلو بھولیے کہ فروری کے شروع میں پرائم منسٹر جائیں گے چین. چائنیز چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بڑی بہتر ایک سیکورٹی ایٹماسفیئر نظر آئے. تو داسو کے بعد ان کا ریئیکشن جو تھا وہ بڑا شدید تھا, اور اسی لیے یہ کوئی چینیوں کی ڈیمانڈ نہیں تھی کہ پرائم منسٹر آنے سے پہلے ہمیں کمپنسیشن دیں, لیکن ہم نے خود یہ فیصلہ کیا کہ ہم جانے سے پہلے غالباً $11 ملین کی ٹوٹل کمپنسیشن ہم نے ان سے ایگری کی ہے کہ جانے سے پہلے ہم داسو کے حوالے سے پے کریں گے. انڈینز یہ چاہتے ہیں کہ یہ دنیا کو, خاص کر کے چائنیز کو, دکھایا جائے کہ دیکھیں آپ کی انویسٹمنٹس اور آپ کے لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں محفوظ نہیں ہیں. ہمارے پہ ایز اے میڈیا اور ایز این ایڈمنسٹریشن یہ ذمہ داری بنتی ہے جس میں پورا نہیں اترا ہے. ہم چیزوں کو ایک تو پروفیشنلی ڈسکس کریں. ہم چیزوں کو پروفیشنلی ڈسکس نہیں کرتے اس ملک میں, ہم ان کو سیاسی اینگل سے ڈسکس کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, مقصد تو یہی ہے نا کہ یہ جو واقعات ہو رہے ہیں یہ دشمنوں کے ہاتھ مضبوط ہو رہے ہیں. مدر عباس صاحب, بات افغان طالبان کے ساتھ توقعات کی ہو رہی تھی. ہمارے ہاں ابھی پچھلے ہفتے ایک بڑا اجلاس ہوا اور اس میں ہم نے کہا کہ جی جو کچھ ہم میکسیمم کر سکتے ہیں ہم افغانستان کے لیے کریں گے. لیکن پاکستان کی تو توقع تھی نا کہ افغان طالبان پاکستان کی سائیڈ لیتے, پاکستان کے عوام کی سائیڈ لیتے. ادھر سے وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ TTP سے مذاکرات کریں جی, یہ آپ کا حل ہے. ہم پھر کیا کریں پاکستانی لوگ؟ پراچا صاحب, میں کچھ باتیں یہاں وہ کر نہیں سکتا. جو TTP سے مذاکرات کیوں جو ہے وہ ناکام ہوئے, اس کی کیا وجہ تھی, اس کے کچھ اور ریزنز ہیں. لیکن کچھ گروپس ایسے, کچھ نئے گروپس بھی بنے ہیں. کچھ گروپس ایسے ہیں جنہوں نے ریفیوز کر دیا افغان طالبان کی یہ ایڈوائز, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی ہمارے یہاں مسائل کچھ اور ہیں, آپ کے یہاں مسائل کچھ اور ہیں. تو ایسا بھی ہوا ہے کہ تو وہ ان کو پکڑتے کیوں نہیں ہے, اپنی سرزمین محفوظ کیوں نہیں بناتے ہمسایوں کے لیے, دوسروں کے لیے؟ بھائی وہ آپ کیا موجود ہیں, وہ ادھر موجود نہیں ہیں, وہ یہاں موجود ہیں. آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کراچی میں ابھی بھی سلیپر سیلز موجود ہیں. اسلام آباد میں تو وزیر داخلہ نے خود ایڈمٹ کیا. مجھے بتائیں لاہور اور اسلام آباد میں یہ جو آپ نے ملینز اور ملینز ڈالرز کے کنٹرول رومز بنائے ہوئے ہیں, ان کے کیا نتائج آئے ہیں, ان کا کیا ہوا ہے؟ اسلام آباد اتنا چھوٹا سا شہر ہے, ہر روز وہاں جو ہے اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, ہر روز کرمنل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, کار سنیچنگ سے لے کے ڈکیتی سے لے کے کلنگز کے لے سے. تو وہ سسٹم جو ہم نے کئی میرا خیال ہے $150 ملین کا تو ادھر بنایا ہے اسلام آباد میں, اور اسی طرح لاہور میں, اور کراچی جہاں سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا وہاں ہے ہی نہیں. تو یہ جو ہمارے سیکورٹی لیپسز ہیں, ایک بڑا واقعہ دیکھیے, ٹیررسٹ آرگنائزیشن جو ہیں جب وہ دیکھتی ہیں کہ آپ نے کریک ڈاؤن کر رہے ہیں, آپ بہت زیادہ وہ ہو رہے ہیں, تو وہ خود پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں, اور بہت سی چیزوں میں ہم کامیاب بھی ہوئے ہیں. پھر وہ سلیکٹیو ٹارگیٹس کرتے ہیں. اب سلیکٹیو ٹارگیٹ بعض سچویشن میں اتنے ہائی پروفائل ہوتے ہیں کہ ایک واقعہ 1 سال کے لیے کافی ہوتا ہے آپ کو پولیٹیکلی ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. کوئی ایک بڑا واقعہ اگر ہو جاتا ہے تو آپ تصور کریں کہ پاکستان پھر کہاں جا کے سٹینڈ کرے گا.
تو ہمارے یہاں جو سیکیورٹی سچویشنز ہیں وہ بہت الارمنگ ہیں. ہم ابھی تک ان سے پوری طریقے سے نکل نہیں پائے ہیں. ہمارے یہاں ڈی ویپنائزیشن کی آج تک کبھی بھی کوئی کیمپین نہیں چلی, کبھی بھی کوئی سیریسنس نہیں شو ہوئی. آج بھی لاکھوں کی تعداد میں جو ہے اسلحہ جو لائسنس شدہ بھی ہے, جن کو ویریفائڈ نہیں کیا گیا ہے, اور غیر لائسنس شدہ بھی بے انتہا موجود ہے. تو جب تک ہمارے یہاں یہ سچویشن ہوگی تو کسی وقت بھی کوئی بڑا واقعہ بھی آپ کو واپس اسکوائر ون پہ لا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. مالک صاحب, ایک ضرور پرسپیکٹو ہے کہ 2013 میں یہی ملیٹنٹس تھے, یہی دہشت گرد تھے جنہوں نے پیپلز پارٹی, MKM, ANP ان کو اپنی انتخابی مہم بھی نہیں چلانے دی تھی, باقاعدہ وارننگ دی تھی, اور ان پر حملے بھی ہوئے. بشیر بلور صاحب شہید ہوئے, دیگر آ نہ سکے باہر یا پیرش کر دیے گئے. اب بھی پاکستان میں انتخاب آنے والے ہیں, تو پولیٹیکل اینگل کو ہم اگنور کریں, نیگلیکٹ کریں, کانٹیکسٹ تو رہتا ہے نا ہمیشہ. راجا صاحب مجھے بتائیں TTP میں کیا بدلا ہے؟ ان کا ایک نظریہ ہے, ان کا خیال ہے کہ انہوں نے اس خطے میں ایک ریاست بھی اپنی بنانی ہے جس میں افغانستان کے حصے ہوں گے, پاکستان کا حصہ وہ شامل ہوگا, اور ان کی ایگزسٹنس پاکستان کو توڑے بغیر یا پاکستان کو نگیٹ کیے بغیر ہے ہی نہیں. یہ کوئی سیاسی پارٹی تو نہیں ہے کہ جس کا جلسہ ہے یا اس نے 4 سیٹیں لینی ہیں. ان کا بڑا کلیئر ہے, پاکستان اور یہ لوگ کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے. پہلی بات تو یہ ہے. اور جیسے ہم میں سے ایک دوست نے کہا کہ بالکل ان کو وقت دیا گیا, ری گروپنگ ہوئی, اور اس وقت جو کریٹیکل لوگ تھے وہ بھی یہی کہتے تھے کہ اس وقت کمر ٹوٹی ہوئی ہے اور آپ اس کو ری گروپنگ مت ہونے دیجیے, اور اس کا بھی نتیجہ دیکھ لیا. 2021 بڑا خوفناک سال تھا, 300 سے زیادہ صرف لا انفورسمنٹ کے لوگ شہید ہوئے. اس مہینے میں 16 لوگ شہید کر دیے گئے ان لوگوں سے. آپ انٹینسٹی دیکھیں, 6 سال بعد جو 2021 والا یہ سال آیا, اتنا ڈینجر سال کوئی نہیں تھا. 5-6 سال کے بعد یہ ویو دوبارہ آئی. اور جہاں تک رہے گی بات طالبان افغانستان کی, دیکھیے ان کے ٹھیک ہے اپنے مسائل ہیں, پاکستان کے ساتھ ان کا خاص تعلق رہا ہے, اور ہمارے ساتھ ان کے ساتھ اپنا کوئی ڈائریکٹ کانفلکٹ نہیں ہے, لیکن یہ لوگ ان کے ساتھ رہے ہیں, ہم نوالا ہم پیالہ رہے ہیں, ان کے ساتھ لڑتے رہے ہیں سب کچھ. خود میں جب بات کر رہا تھا ان کے لوگوں سے, شہین صاحب یا دوسرے لوگ, جب آپ ان سے آف ریکارڈ بات کرتے ہیں, آف ایئر بات کرتے ہیں, تو کہتے ہیں دیکھیں ہم اتنا سمپل تو نہیں ہے نا کہ جو لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا تو ہم ان کو اٹھا کے کسی کے حوالے کر دیں. ہاں ہم اپنا انفلوئنس یوز کریں گے کہ یہ لوگ جو ہے نا آپ کے ساتھ معاملات طے کر لیں. کیا معاملہ طے ہونا کیا ہے؟ ایگزیکٹلی وہ کہتے ہیں کہ ہماری مرضی کا نظام ہوگا, آپ کا آئین کا نظام ہے. طے کرنے کے لیے ہے کیا؟ طے وہی ہوا تھا جو ضرب الحزب میں اور عدل الفساد میں طے ہوا تھا. طے وہی ہوا تھا جب آرمی پبلک اسکول کے بعد ایک مہم چلی اور آپ نے ان کو مار مار کے چیزیں نکالی. اور یہ جو ایک بہت بڑی ایک متھ بن گئی ہے کہ دیکھیں افغانستان کا ملٹری سولوشن نہیں تھا, ہمیشہ سے کہتے تھے افغانستان کا سولوشن تو ملٹری سولوشن ہی ہوا ہے. ایگزیکٹلی تھک گئی, ہار گئی, دوسری جیت گئی. ایگزیکٹلی سچویشن ہوا ہے وہاں. یہ ایک نئی ڈائلگ ہم سنتے ہیں کہ دیکھیں ہمیشہ سے کہا جاتا تھا افغانستان کا ملٹری سولوشن نہیں ہے. بھیا ملٹری سولوشن ہی ہے. انٹرنیشنل کولیشن ہار کے ملیٹریلی چلی گئی اور دوسرا لوگ اوپر آ گئے. اس لیے یہاں پہ بھی آپ کا ان کا سولوشن آپ کرتے رہے نیگوشیٹ, لوگ سڑکوں پہ بڑھتے رہیں گے. اور کیونکہ اصل چیز ایک نظریے کی جنگ ہے یہ, جو وہ ان کے لیے ہر چیز جائز ہے, ڈرگز بیچنا بھی جائز ہے, اغوا کر کے پیسے بھی کمانا جائز ہے, سب کچھ جائز ہے. دے پلے اے گیم وداؤٹ اینی رولس. ان کا ایک ہی رول ہے, ہر قیمت پہ ہم نے اپنا نظریہ قائم کرنا ہے سب کے اوپر. آپ آج مان لیں اس بات پہ, 6 ماہ بعد آپ مان لیں لڑنے, آپ کو لڑنا ہی ہوگا. آج بھی جو آپ نے گراؤنڈ لی ہے, جب آپ نے اسی سوات میں لوگ چوکوں کے اندر گلے کاٹتے رہے تھے اور فٹ بال بنا کے فوجیوں کے سروں سے وہ کھیلتے رہے تھے, آپ نے نیگوشیٹ کر کے ان کو ختم نہیں کیا, آپ نے ان کو ایکشن لیا, لینا پڑا. بالکل بالکل صحیح فرمایا آپ نے. محمد مالک صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. نیاز صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. مدر عباس صاحب, ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. ناظرین ہماری طرف سے اتنا کچھ. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.